पंजाब इस मामले में बहुत ज्यादा मुनाफिक है। हम सब पंजाबी हैं, हमें इस चीज का अंदाजा है कि जहाँ पे डंडे बरस रहे हो, जहाँ पे जरा मुश्किल वक्त हो, जहाँ पे सर्दी पड़ रही हो, जहाँ पे गर्मी पड़ रही हो, हम पंजाबी वहां से गायब हो जाते हैं। वो पीसफुल हो ना, जहाँ पे हमें पता हो एस्टैब्लिशमेंट हमारे पीछे खड़ी है और बंदूकें उनके हाथों में है और सामने जो मुखालफीन है उनका निशाना लिया उन्होंने, फिर बड़े शेर हैं। लेकिन अगर हमें पता चल जाए कि एस्टैब्लिशमेंट हमारे साथ नहीं है और इस बार डंडा डोली हो जाएंगे हम और ठीक ठाक किस्म के डंडे पड़ जाएंगे, तो फिर चले यार आखिरकार कोई पंजाब से भी कोई गैरतमंद बंदा जो कि मशहूर बंदा हो और टीवी चैनल्स पर आके या किसी भी प्रोग्राम में आकर ये बात कर रहे हैं कि वो इस चीज़ को एक्सेप्ट कर रहे हैं। पठानों के बारे में बहुत बड़ी बात उसने कर दी कि पठान कौम एक गैरतमंद कौम है और जो पंजाबी कौम है इसी तरह बुज़दिलों की तरह अपने घरों में डट के बैठी रहेगी। इनको किसी किस्म की कोई शर्म हया नहीं। यही हालात कल से आपके घरों में भी हो सकते हैं। थोड़ा सा सोचे, दिमाग लगा के। तो पख्तनों दा देर ज़बरदस्त खबर है तो मुंह तोल पिछाई वर्करान या सोकम से तासो वरुण रावती तासो पूरा तो ज़्यादा ज़्यादा मरकी दा कुल मुस्तहिकी तासो दा जुल्म जबर के मुखालिफ उतरी रही इंशाल्लाह दगा से निज़ाम बची की इमरान खान जी कम सोच रहा वस्ते का सोच इंशाल्लाह वो नौजवानों पख्तनों कम से कम आगा सोच अडॉप्ट करे तो इंशाल्लाह डिटेल बता दो। आपके हर कैमरे में हर मोबाइल में उसने फुटेज बना रहे थे, कहीं एक फायरिंग की फुटेज बता दो, कुछ तो बता दो। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी के भी प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन रहा था जिसमें वो फरमा रहे हैं कि कोई किसी के पास कोई सबूत तो होंगे, लोगों के पास मोबाइल थे, कैमरेज थे, तो किसी ने वीडियोस बनाई होंगी। किसी को अगर ये है कि हमने बुलेट प्रूफ किया या शेलिंग किया, टीयर गैस छोड़े हैं या हमने उन पर स्ट्रेट फायरिंग किया, तो कोई किसी के पास कोई सबूत तो होगा। तो ये आवाम सारी खड़ी है आपको सबूत दिखाने के लिए। और ये वीडियोस देखकर भी ये इतने गिर चुके हैं कि ये फिर मानते नहीं है, बाद में भी कहते हैं कि कोई सबूत दिखा दे। ये एक अंग्रेज एंकर है, रिपोर्टिंग कर रहा है न्यूज़ को, वो भी आपको ये शवायद दिखा रहे हैं कि ये देखें आपने किस तरह बुलेट फायरिंग एक निहत्ते अवाम यानी जो अवाम और अमन एहतजाज के लिए निकली थी उस पर आप लोगों ने ब्रूटैलिटी, पुलिस की पूरी फोर्स उन पर आपने चढ़ा दी थी। और क्या आप यहाँ पर बंदा क्या क्या आप इतनी जुल्म की इतनी इंतहा है, आप अपनी अवाम अपने मुसलमान भाइयों पर चढ़ाई कर दें। हमें डिटेल बता दो। आपके हर कैमरे में हर मोबाइल में उसने फुटेज बना रहे थे, कहीं एक फायरिंग की फुटेज बता दो, कुछ तो बता दो। I finally made it to D-Square. They had promised that they will make it to D-Square. आपके हर कैमरे में हर मोबाइल में उसने फुटेज बना रहे थे, कहीं एक फायरिंग की फुटेज बता दो, कुछ तो बता दो। Ammunition, these are Kalashnikov ammunition. Also, long-range tear gas, shotgun pellets. Many of the supporters have been injured on this journey to Islamabad, but they are determined and they say that they will release their leader. Their demands are that the judiciary should be independent, that the 26th Amendment should be revoked, that their leader Imran Khan should be released from jail, that thousands of their supporters should be released from jail. And they also say that the stolen mandate of the people must be returned. This is of course an organized crowd. We have not seen anybody carrying any weapons. Although the government says that these are armed people, most of these are ordinary people who have come from the countryside because they love their leader who's been in jail for over a year. Now people in Pakistan are saying that there should be a political solution to a political problem and that use of force will only complicate the situation. अब 24 है। कल शब पाकिस्तान की फौज ने, पाकिस्तानी फौज के पैरामिलिट्री रेंजर्स ने पाकिस्तान के कैपिटल सिटी इस्लामाबाद में जिस तरह से अपने निहत्ते मासूम प्रो डेमोक्रेसी प्रोटेस्टर्स का कत्ले आम किया, उसे डिस्कस करना कोई आसान काम नहीं है। गुज़श्ता चंद घंटों में जब से इसकी खबर सामने आई, बहुत से लोगों से बात की, बहुत से लोगों से बात करने का मौका मिला। थोड़ी देर बात करने के बाद हर शख्स फोन के ऊपर रो पड़ा। खाली ट्रेजेडी के इम्पैक्ट से नहीं रोए लोग ये सोच के भी रोते रहे, हर बंदा रोया, पता नहीं मैं कितनी दफा रो चुका हूं। इस चीज की वजह से भी रोए कि किसी ने कभी ये सोचा ही नहीं था कि पाकिस्तान की फौज जो हमें मेजर अजीज भट्टी, राशिद मिन्हास, मेजर तुफैल और पता नहीं क्या क्या कहानियां जो है वो सुनाती रही, वो अपने ही कैपिटल सिटी के अंदर पाकिस्तान की पार्लियामेंट, नेशनल असेंबली, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ऑफिस ऑफ प्रेसिडेंसी के इतने करीब अपने ही शहरियों को इस तरह से गोली मार सकती है। और ना सिर्फ गोली मार सकती है, गोली मारने के बाद उनकी लाशें भी कब्जे में ले सकती है और वो जो जाए वारदात और क्राइम सीन है उसको भी धो सकती है। ये किसी ने कभी सोचा नहीं था।
آپ کے ہر کیمرے میں ہر موبائل میں اس ٹائم فوٹیج بنا رہے تھے, کہیں ایک فائرنگ کی فوٹیج بتا دو, کچھ تو بتا دو. وزیر داخلہ محسن نقوی کی ابھی میں پریس کانفرنس سن رہا تھا جس میں وہ فرما رہے ہیں کہ کوئی کسی کے پاس کوئی ثبوت ہوں گے, لوگوں کے پاس موبائل تھے, کیمریز تھے, تو کسی نے ویڈیوز بنائی ہوں گی, کسی کو اگر یہ ہے کہ ہم نے بلیٹ پروف کیا یا شیلنگ کیا, ٹیئر گیس چھوڑے ہیں, یا ہم نے ان پر اسٹریٹ فائرنگ کیا, تو کوئی کسی کے پاس کوئی ثبوت تو ہوگا. تو یہ عوام ساری کھڑی ہے آپ کو ثبوت دکھانے کے لیے. یہ ویڈیوز دیکھ کر بھی یہ اتنے گر چکے ہیں کہ یہ پھر مانتے نہیں ہیں, بعد میں بھی کہتے ہیں کہ کوئی ثبوت دکھا دے. یہ ایک انگریز اینکر ہے, رپورٹنگ کر رہے ہیں نیوز کو, وہ بھی آپ کو یہ شواہد دکھا رہے ہیں کہ یہ دیکھیں آپ نے کس طرح بلیٹ فائرنگ, ایک نہتے عوام یعنی جو عوام اور امن احتجاج کے لیے نکلی تھی اس پر آپ لوگوں نے بروٹیلٹی, پولیس کی پوری فورس ان پر آپ نے چڑھا دی تھی. اور کیا آپ یہاں پر بندہ کیا کہ آپ اتنی ظلم کی اتنی انتہا ہے, آپ اپنی عوام اپنے مسلمان بھائیوں پر چڑھائی کر دیں. سوشل میڈیا پہ میں ایک ویڈیو دیکھ رہا ہوں جو کہ کافی وائرل ہوتی جا رہی ہے کہ ایک بندہ جو ہے وہ ڈی چوک پہ 3 اسٹیپ پہ کنٹینرز تھے جس پر وہ کھڑے ہو کے نماز اس نے پڑھی, اور پھر وہ دعا مانگ رہا تھا. جو بھی نماز کے دوران ہی اتنی ہماری پولیس یا اتنے ہماری جو بھی قانونی ادارے ہیں, جو سیکورٹی اہلکار ہیں, اتنے وہ گر چکے ہیں کہ نماز پڑھ کے وہ دعا کر رہا تھا, اس کے پاس نہ کوئی گرنیٹ ہے نہ کوئی ڈنڈا ہے. آپ اس کو آرام سے پکڑ کے گرفتار کر لیتے, اس کو آگے انہوں نے دھکے مارے. تیسرے اس کو یہ بھی سوچ نہیں ہے کہ یار یہ یہاں سے اوپر سے نیچے گرے گا, مر نہ جائے. اب یہ وہی بیچارے ہوں گے جن کی وجہ سے گھر چل رہا ہوگا. یہ ہمارے پولیس والے یا فوجی بھائی جو ہیں وہ بھی ہمارے بھائی ہیں, ہم سب ان کو بھائی سمجھتے ہیں. اس کے بعد کیا ہوگا, اینڈ گیم کیا ہے بتائیے نا مجھے. اس کے بعد اینڈ گیم کیا ہے؟ کیا اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی کسی لیڈرشپ نے یہ ڈیمانڈ کی ہے کہ حکومت استعفیٰ دے؟ یہ ڈیمانڈ کیوں نہیں کی جا رہی؟ لاسٹ ٹائم تو خان صاحب جب آئے تھے 126 دن کا دھرنا دیا تھا, جب بھی آئے تھے انہوں نے استعفیٰ مانگا تھا حکومت کا. ابھی تک حکومت کا استعفیٰ کیوں نہیں مانگا جا رہا؟ ایسا کیوں نہیں ہو رہا؟ جانتے سب ہیں کہ یہ تو ممکن نہیں ہے. یہ جو کہا جاتا ہے جی مینڈیٹ واپس دے, مینڈیٹ 24 گھنٹے میں واپس نہیں ہو سکتا, یہ پاسبل نہیں ہے, یہ تو نہیں ہو سکتا. استعفیٰ کیوں نہیں مانگا جا رہا؟ اور جو پاکستان تحریک انصاف آج سے چند مہینے پہلے تک ہر عمران خان صاحب اپنے ہر انٹرویو کے اندر ہر جگہ پہ جنرل عاصم منیر کو ٹارگٹ کرتے تھے, ان کو کبھی جنگل کا بادشاہ, کبھی کچھ کہتے تھے, ڈرٹی ہیری, وہ کدھر ہے سب کچھ؟ وہ سب کچھ کہاں گیا؟ وہ تنقید کدھر گئی؟ وہ فورن جو میگزینز کے اندر جو آرٹیکلز آتے تھے اور جو خان صاحب کے انٹرویوز آتے تھے وہ تو بھرپور ہوتے تھے ان چیزوں سے. اب وہ سب کچھ کدھر ہے؟ یہ ساری تقریریں جو ہو رہی ہیں, جو بشرا بی بی کی جانب سے کی جا رہی ہیں یا علی امین گنڈاپور کر رہے ہیں, یہ اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے وہ ساری باتیں کیوں نہیں کر رہے؟ ایسی کیا بات ہے؟ تو سوال ہیں ان یہ ساری جو گفتگو ہوئی ہے اس کے بعد بہت سے ذہنوں میں سوال آتے ہیں کہ کیا ایک میجر پولیٹیکل شفٹ دیکھ رہے ہیں ہم لوگ پاکستان کی سیاست میں اس وقت, یا ایک سیاسی جماعت کے اندر اس وقت کیا ہونے جا رہا ہے؟ سب سے بڑی بات یہ ہے. جناب منصور علی خان صاحب کا میں بھی ایک ولاگ سن رہا تھا جس پر وہ عمران خان کے حوالے سے بات کر رہے تھے کہ جب وہ تھے تو وہ عاصم منیر کو مختلف ناموں سے پکار رہے تھے, گاڈ فادر کہتے تھے, جس نام سے بھی پکارتے تھے, مطلب ان پر تنقید ہوتی تھی. لیکن اب ان کی پارٹی نے یہ سٹینس کیوں نہیں لیا؟ مطلب وہ پارٹی اس بات پر کیوں نہیں انہوں نے احتجاج میں ذکر کیا کہ استعفیٰ دے یا حکومت میں سے کوئی استعفیٰ دے؟ عاصم منیر پر کوئی تنقید کیوں نہیں کی؟ تو اپنی سوال کے خود ہی جواب بھی دے رہے تھی بات میں. بس یہ کیا چاہتے ہیں, ہم عوام بھی بیوقوف بن جاتے ہیں, ان کو کمنٹس پہ کمنٹس کر رہے تھے. یہ تو چلو اللہ کے ہاتھ میں, جس کو اللہ تعالیٰ نے عزت دینی ہوتی ہے اللہ تعالیٰ اس کو عزت دیتا ہے, جس کو نہیں دینی ہوتی اس کو جو مرضی کر لے, عزت نہیں ملتی, ان کو چلو عزت ملی ہوئی ہے. لیکن جب آپ کو پتہ ہے, آپ کہہ بھی رہے کہ کوئی وہاں پر کیوں آواز نہیں اٹھا رہا, تو بھائی وہ اب عمران خان نہیں ہے وہاں پہ جو آواز اٹھائے. عمران خان نہیں ہے جو ان کے خلاف بات, یہ ان کے کارکن ہیں یا اس کے